السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں؟ جی میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ اس دعا کے ساتھ، اصغر بھائی کا ڈیرہ ہے، ہارون آباد سٹی ان کی لوکیشن ہے، بچھڑے ہیں 2025 کے، چیزیں آپ نے چیک کرنی ہیں، بندوں کی ہماری گارنٹی ہے۔ جو مین چیز ہوتی ہے، مین پیسے کا ہوتا ہے کہ یار پیسے نہیں مرنے چاہیے، پیسوں کی شیورٹی ہے، آپ کے پیسے مریں گے بھی نہیں، پیسے آپ کے سیو ہیں، باقی جانور بھی جو چیز دیکھیں گے وہی چیز آپ تک آئے گی۔ وزن اور نسل یہ آپ کے سامنے ہے، ویڈیو کال ملائیں اصغر بھائی کو، بچے چیک کریں، یہ چیک کریں ذرا، ماشاءاللہ۔ پہلے نمبر پہ تو اس طرح کا جو شوقیہ مال ہوتا ہے نا، شوقین جو، یہ آپ کو ملے گا ہی نہیں منڈیوں سے، عام منڈیوں سے، میرا نہیں خیال کہ پنجاب کی منڈیوں میں آ جاتا ہے جانور، اکا دکا ہوتا ہے، پھر اس کے کوئی 50 بندے خریدار ہوں تو وہ بات نہیں بنتی، پھر ریٹ ہی نہیں بنتا۔ یہاں پر آپ کو معقول ریٹ کے ساتھ یہ بچھڑے دے رہے ہیں، 3 بچھڑے ہیں، ان کے وزن نسل آپ کے سامنے، یہ 2025 پہ انشاءاللہ بنیں گے۔ عزیز کیٹل فارم سے تیار کروانا چاہیں، عزیز کیٹل فارم تیار کر کے دے گا، ویسے آپ منگوانا چاہیں پورے پاکستان میں، اصغر بھائی آپ کو ان کی ڈلیوری دے گا۔ دانت چیک کریں ان کی، نکیلیں نوز، ماشاءاللہ یہ اس کی ہیڈ لگی ہوئی ہے، اور یہ ٹوٹل وائٹ گلابی نوز میں نکرا۔ بریڈر بنانا چاہیں آپ، ان میں سے کوئی بھی بچھڑا تیار کر لیں، اگر آپ کے پاس ہیفرز وغیرہ ہیں تو آپ ان میں چھوڑ دیں، آپ کی ایک اچھی بریڈ بن جائے گی۔ ریٹ کی طرف آ جاتا ہوں کہ یہ 2025 کے بچھڑے ہیں تینوں، اور ان کی جو ڈیمانڈ کی ہے وہ 1,65,000 روپیہ فی پٹھا کے حساب سے ڈیمانڈ ہے، 1,65,000 کا ایک ہے، ٹوٹل 3 بچھڑے ہیں، تینوں آپ کے سامنے ہیں، کلر والا مال ہے، نکرے ابلک ہیں، اور یہ نکرا بھی بڑا شوقین، بڑی کوالٹی والا ہے، لینتھ بڑی ہے بچھڑے کی۔ باقی جو ابلک میں آ جاتے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہی ہیں، آپ کو پتہ ہے جو بندے فارمنگ میں ہیں ان کو آلریڈی اس چیز کا اندازہ ہے کہ یہ کس کیٹاگری کے جانور ہیں۔ اور اس طرح کے جو جانور ہوتے ہیں ان کے، یہ چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں وہ لاکھ لاکھ سوا سوا لاکھ کے بک رہے ہوتے ہیں، پیدا ہوتے 2 مہینے دودھ پیا 1.5 لاکھ 1.5 لاکھ، تو یہ بڑے ہیں، اب آپ کے سامنے وزن بھی ہے ان کا، ماشاءاللہ سنبھلے ہوئے ہیں اور اچھی خوراک کھا رہے ہیں، اور بننے والا پھر نسل آپ کے سامنے ہے۔ باقی کی گپ شپ آپ اصغر بھائی سے کریں، بندے کی طرف سے آپ نے کوئی ٹینشن نہیں لینی، وزن نسل یہ چیز آپ خود دیکھ لیں، ویڈیو کال کر کے دانت چیک کر لیں، یہ 2025 پہ انشاءاللہ 2 دانت ہوں گے۔ باقی کی گپ شپ آپ اصغر بھائی سے کریں، ہارون آباد سٹی سے پورے پاکستان میں آپ کو ڈلیوری ملے گی۔ اور ویڈیو اچھی لگے لائک بھی کرنی ہے، چینل پہ اگر نئے ہیں تو سبسکرائب لازمی کریں۔ جزاک اللہ۔